بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج ایک بڑی اپڈیٹ کے ساتھ میں حاضر ہوں۔ جو میرے چینل پر نئے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں، بہت شکریہ۔ ناظرین، روزانہ کی بنیاد پر ملک کے مختلف علاقوں میں بکھری بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ آج بھی صبح خیبر پختونخوا، پنجاب، بلوچستان اور سندھ کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے بعد بننے والی بادل اور مختلف علاقوں میں بارش کے امکانات موجود ہیں۔ تاہم بارشوں کا اصل سلسلہ طاقتور اور لمبا سلسلہ 2 جولائی سے شروع ہوں گے، جو کہ 15 جولائی تک ملک کے بیشتر علاقوں میں طوفانی اور موسلا دھار بارشوں کا سبب بنیں گے، جس کی وجہ سے ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم معمول سے زیادہ ٹھنڈا رہنے اور روزانہ کی بنیاد پر بارشوں کا سلسلہ جاری رہنے کا امکان ہے۔ تاہم آنے والے 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں بارشیں متوقع ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مونسون کا لمبا سسٹم 2-3 تاریخ سے پاکستان میں داخل ہو رہا ہے۔ اس کے بعد پنجاب کے زیادہ تر علاقوں میں بارش ہوگی اور اچھی بارش ہوگی۔ اس کے بعد ٹیمپریچر میں کمی ہو جائے گی، یہ تقریباً 40% سے نیچے آ جائے گا اور ہبس میں بھی کمی آنے کے امکان ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 3 جولائی سے مونسون شروع ہونے جا رہا ہے۔ مسلسل بارشیں ہوں گی اور آئندہ چند روز تک لاہور، گوجرانوالا، سیالکوٹ، گجرات کا موسم اسی طرح خوشگوار رہے گا۔ وقفے سے ہوائیں چلتی رہیں گی، بادلوں اور سورج میں آنکھ مچولی کا سلسلہ بھی جاری رہے گا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اس دفعہ مونسون کی شدید بارشیں ہونے کا امکان ہے۔ اب اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔